تعالیٰ نے اپنی جان پر بہت ظلم کیا، رب انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا، اے میرے پروردگار میں نے اپنی جان پر بڑا ظلم کیا، فلا یغفر الذنوب الا انت، اور آپ کے سوا کوئی بخشنے والا نہیں، آپ کے سوا گناہوں کو اور بخشنے والا نہیں، فاغفر لی، لہذا میری مغفرت فرما دیجیے، مغفرتن ایسی مغفرت جو خاص آپ کے پاس سے ہو، ورحمنی اور مجھ پر رحم فرمائیے، انکا انت الغفور الرحیم، بے شک آپ بڑے بخشنے والے نہایت رحم کرنے والے، اور ایک دو دعائیں حاجی طیبہ کے اندر بڑی جامع ہیں، وہ ہمیں اس رات میں بھی مانگنی چاہیے، ویسے بھی اپنے معمول میں رکھنا چاہیے، اور یہ پہلی دو دعائیں بھی اپنے روزانہ کے معمول میں بھی رکھنا چاہیے، اور اس رات میں بھی اور آگے رمضان شریف میں بھی. ایک دعا تو ہے عافیت کی دعا، عافیت کی دعا بھی جامع ترین دعا ہے، جس میں دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی آ گئی اور ہر شر اور برائی سے اجتناب آ گیا، لب چھوٹا سا ہے بس عافیت، دعا بھی چھوٹے سے کہ اللہ مجھ کو دنیا اور آخرت میں عافیت عطا فرما، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، مجھ کو بھی، میرے اہل عیال کو بھی، میرے والدین کو بھی، میرے اہل عیال، میرے اساتذہ، میرے اقابر، مشائخ، احباب، جملہ متعلقین کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، علامہ آرام یا اللہ عافیت نصیب فرما، بس جتنی بھلائیاں ہو سکتی ہیں، جتنی خیرات و حسنات ہو سکتی ہیں، وہ سب عافیت کے لفظ کے اندر موجود ہیں، جتنی برائیاں ہو سکتی ہیں، جتنے شرور ہو سکتے ہیں، جتنے فتنے ہو سکتے ہیں، جتنی خرابیاں ہو سکتی ہیں، ان سے بچاؤ عافیت کے اندر داخل، تو یہ ایسی جان ہے سوال، اس لیے آپ نے اس کی بہت ترغیب دی، لہذا ہمیں یہ بھی اپنے معمول میں رکھنا چاہیے. اور ایک دعا بول جو ایک صحابی سے منقول ہے، انہوں نے حضور سے عرض کیا کہ حضور آپ نے موقع با موقع اتنی دعائیں ارشاد فرمائی ہیں کہ مجھے تو کچھ یاد رہتا ہوں، مجھے تو آپ ایک ہی دعا تلقین فرما دیجیے جس میں آپ کی ساری دعائیں آ جائیں، بس میں وہ مانگ لیا کروں تو آپ کی ساری دعائیں اس میں آ جائیں. انہوں نے ایسا سوال کیا جس میں ہمارا مسئلہ حل ہوگی، کہ یہی ہمارا حال ہے، ہمیں اتنی دعائیں آتی ہیں تو تھوڑی دیر ہاتھ کھائیں گے، آپ سوچ رہے اب کیا مانگیں، اب کیا مانگیں، مانگنا آتا ہی نہیں تو کیا مانگیں، تو جن کو مانگنا نہ آتا ہو ان کو ان کا علاج ہے دعا کرنے، آپ نے فرمایا بھائی دعا کیا کرو، میں اردو میں بتا دیتا ہوں اس کا ترجمہ، کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے دنیا اور آخرت کی جتنی بھلائیاں مانگی ساری عطا، اور جن جن چیزوں سے حضور نے آپ سے پناہ مانگی ان سب سے مجھ کو پناہ. اب یہ ایسی جامع تین دعائیں جس میں ساری حضور کی دعائیں آئیں، اور حضور کی دعاؤں میں تمام انبیاء علیہ السلام کی دعائیں آئیں، کیونکہ آپ جیسے امام الانبیاء ہیں ایسی امام الدعا بھی ہیں، کہ آپ دعا مانگنے بھی سب کے امام، آپ سے بڑھ کر کوئی مانگنے والا نہیں ہو سکتا، جیسے اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کوئی دینے والا نہیں ہے، ایسے آپ سے بڑھ کر کوئی مانگنے والا نہیں ہے. تو سارے انبیاء علیہ السلام کی دعائیں آپ کی دعاؤں میں آ گئے، آپ کی ساری دعائیں دعا میں آ گئی، جس کے عربی میں یہ الفاظ ہے، اللہم انی اسألک من خیر ما سألک منہ عبدک و نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم و نعوذ بک من شر ما استعاذ منہ عبدک و نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم انت المستعان و علیک البلاغ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ او کما قال. اب یہ دعا ہم سب کے لیے بہت آسان،
اور مزید کوئی دعا مانگنا چاہے تو پھر اس کے لیے منا جاتے مقبول بہترین. اس میں الحمدللہ عربی میں اہل علم کے لیے طلبا کے لیے عربی میں دعائیں مانگنا افضل, اور جو عربی جاننے والے نہیں وہ اس کو اردو ترجمہ مانگنا. بس یہ تو بھیک مانگنے کی رات ہے, جو مانگے گا وہ پائے گا. اور مناظر مقبول پڑھنا مشکل تو اس سے آسان. مناظر مقبول کی اہم اہم دعاؤں کا اردو میں ترجمہ کر کے اس کو کتاب کی شکل میں شائع کیا گیا, اس کا نام ہے دعائے والحانہ. یہ اس کا خلاصہ ہے اور اہم اہم دعائیں اس کے اندر ہیں, اور عجیب و غریب دعائیں اس کے اندر ہیں. آپ سے بھی عام ملتا ہے وہ کتابچہ لے لیں, وہ کتابچہ ہے اس رات میں ہی مانگیں اور رمضان شریف میں بھی اپنے ساتھ رکھیں, کیونکہ رمضان شریف کا جو مہینہ آ رہا ہے وہ بھی مانگنے کا مہینہ آ رہا ہے. رات بھی مانگنے کی ہے اور مہینہ ہی مانگنے کا, اس لیے صبح شام ہر وقت اللہ تعالیٰ سے موقع بموقع مانگتے ہیں. تو ایک تو یہ رات دعا تھی. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ آپ اس رات میں قبرستان تشریف لے جائیں, لیکن یہ قبرستان جانے کا واقعہ ایسی ایک حدیث میں ہے. یہ واقعہ متعدد مرتبہ ثابت نہیں ہے, یعنی قبرستان جانے کا واقعہ ایک مرتبہ ثابت ہے, بار بار ثابت نہیں ہے. جیسے کبھی کبھار اس رات میں حضور کے اتباع میں قبرستان چلے جانا چاہیے, لیکن ایک تو ہر شب برات میں جانا ضروری نہیں, اور کسی دور دراز قبرستان میں بھی جانا کوئی لازم نہیں. خاص طور سے ایسے قبرستان میں جہاں منکرات اور مفاسد پائے جاتے ہوں, جیسے عورتوں مردوں کا اجتماع, زور سے زیادہ لائٹوں کا اشراف اور میلا ٹھیلا, جیسے کہ بعض قبرستانوں میں اشراف کے اندر ہوتا ہے, تو وہاں جا کر کے آدمی بجائے نیک کام کرنے کے وہ گناہ میں مبتلا ہو جائے, تو ایسے قبرستان میں جانے سے ہی بچنا چاہیے. اور وہ جواب میں جہاں قبرستان میں کوئی خرافات نہ ہو خاموشی سے وہاں چلا جائے اور جا کر کے فاتحہ پڑھ کے آ جائے اور اہل قبرستان کے لیے مغفرت کی دعا کر کے آ جائے, مناسب. یہ میں نے اس لیے کیا کہ بعض لوگ اس رات میں دور دور کے قبرستانوں میں جانے کا بھی بڑا اہتمام کرتے ہیں. جیسے ہمارے یہاں ٹھنڈے کے قبرستان جانے کا خاص رواج ہے, ہمارے یہاں قرنگی سے بڑی ویدنیں اور بسیں جاتی ہیں اور ساری رات کسی میں گزار دی جاتی ہے, نہ عشاء کی نماز نہ فجر کی نماز, لیکن ٹھٹے جانا ضروری ہے. وہاں کیا ہوتا ہے یہ سب خرافات, کھانا پینا اور بس آنا جانا ہی ہوتا ہے. یہ رات ہے عبادت میں لگنے کی رات ہے, اس طرح گھومنے پھرنے کی رات ہے. وہ اپنے لوگ اس رات کے بہانے تفریح نکال لیتے, مقصد تو تفریح کرنا ہے, عبادت میں لگنا نہیں, بہانہ ہے کہ بھائی حضور شب برات میں قبرستان گئے تھے اس لیے ہم بھی جا رہے ہیں, پھر چھٹا کہہ دیں گے. یہ اپنی طرف سے لوگوں نے اس طرح کی پابندیاں لگا رکھی ہیں جو صحیح ہیں. تیسری بات یہ معلوم ہے کہ یہ بڑی مغفرت کی رات ہے. اللہ تعالیٰ قبیلہ بنو قلب کی بھیڑ بکریوں کے جسم پر جو بال ہیں اس سے بھی زیادہ تعداد میں اپنے بندوں کو دوزخ سے بری فرماتے ہیں. مقصد یہ ہے کہ بے شمار اور بے حساب لوگوں کو اللہ تعالیٰ دوزخ سے بری فرماتے ہیں. لہذا اپنی اپنے والدین, اپنے اہل عیال اور اپنے ماں باپ, بہن بھائی, دوست احباب, عزیز و اقارب, متعلقین وغیرہ کے لیے بھی سب مسلمانوں کے لیے مغفرت کی دعائیں مانگنی چاہیے. اور گزشتہ منگل کو میں نے جن سات گناہ
کرنے والوں کا ذکر کیا تھا ان گناہوں سے بھی اور دیگر گناہوں سے بھی اس رات کے آنے سے پہلے پہلے سچی توبہ کر لینی چاہیے، کیونکہ جن سات گناہوں کا میں نے ذکر کیا تھا وہ اس رات میں اللہ تعالی کی بخشش میں بخشش سے محروم ہونے کا ذریعہ ہے. میں ان کو دوبارہ دہرا دیتا ہوں تاکہ تازہ ہو جائیں، اور ہم اس رات کے آنے سے پہلے پہلے ان گناہوں سے خاص طور پر بچیں اور دیگر گناہوں سے بھی خاص طور سے بچیں. ایک اس رات میں مشرک کی بخشش نہیں ہوگی، دوسرے کسی مسلمان مرد عورت سے اپنے دل میں بغض اور کینہ رکھنے والے کی اس رات میں بخشش نہیں ہوگی، تیسرے رشتے داروں کے ساتھ قطع رحمی اور قطع تعلقی رکھنے والے کی بخشش نہیں ہوگی، چوتھے والدین کی نافرمانی کرنے والے ان کو ستانے والے تکلیف پہنچانے والے کی بخشش نہیں ہوگی، پانچویں وہ مرد جو اپنی شلوار ٹخنے سے نیچے رکھتا ہے اس کی بخشش نہیں ہوگی، چھٹے شراب نوشی کرنے والے اور اس کی عادت رکھنے والے کی بخشش نہیں ہوگی، ساتویں ناحق کسی مسلمان کو قتل کرنے والے کی اس رات میں بخشش نہیں ہوگی. اس لیے اس رات سے پہلے پہلے ہم سب کو اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ خدا نخواستہ ان میں سے ہم کسی گناہ میں مبتلا ہوں، اگر ہوں تو توبہ کر لیں، نہیں کریں گے تو اس رات میں بخشش نہیں ہوگی. ایسے ہی دوسرے گناہوں کو بھی دیکھ لیں، ہر شخص کو اپنا حال زیادہ بہتر معلوم ہے کہ وہ کن کن گناہوں میں مبتلا رہتا ہے، اس کو چاہیے کہ اس رات کے آنے سے پہلے پہلے ان گناہوں سے سچی توبہ کر لیں اور آئندہ ہی بچتا رہے تاکہ رمضان شریف میں بھی اس کی بخشش میں کوئی رکاوٹ باقی نہ رہے، ورنہ یہ گناہ جیسے اس رات میں اللہ کی بخشش سے معلوم کرنے والے ہیں ایسے رمضان شریف میں بھی رمضان شریف کی برکتوں رحمتوں اور مغفرتوں سے محرومی کا باعث ہے. یہ رات ہو یا رمضان شریف کا مہینہ ہو، یہ بخشوانے کا مہینہ ہے، گناہ کر کے بخشش سے محروم ہونے کا مہینہ نہیں. ایک دوسری حدیث میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ وہ فرماتی ہیں کہ جب شعبان کی 15ویں شب ہوئی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ تم کو معلوم ہے اس رات میں کیا ہوتا ہے، یعنی شب برات میں کیا ہوتا ہے تمہیں معلوم ہے؟ میں نے کہا حضور آپ بتائیے کیا ہوتا ہے. آپ نے فرمایا اس رات میں ہر اس بچے کا نام لکھ دیا جاتا ہے جس کا آئندہ سال جو آئندہ سال پیدا ہونے والا ہے، اور ہر اس شخص کا نام بھی لکھ دیا جاتا ہے جس کا آئندہ سال انتقال ہونے والا ہے، اور اس رات میں بندوں کے اعمال قبولیت کے لیے اوپر اٹھائے جاتے ہیں، یعنی آسمانوں پر لے جائے جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں. ظاہر ہے جس کے نیک اعمال ہوں گے وہی پیش ہوں گے. اور اس رات میں روزیاں نازل ہوتی ہیں، اور اس رات میں روزیاں نازل ہوتی ہیں. اس کے بعد عائشہ اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں نے عرض کیا حضور یہی بات ہے نا کہ کوئی شخص بھی جنت میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بغیر داخل نہ ہوگا. آپ نے فرمایا ہاں یہی بات، کوئی شخص بھی اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں نہیں جائے گا، اگر جائے گا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے صدقے جائے گا. پھر میں نے یاد کیا حضور یہی بات ہے نا کہ آپ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بغیر جنت میں نہیں جائیں گے. تو آپ نے اپنے سر اپنا ہاتھ اپنے سر مبارک پر رکھا اور اپنے قدم چھپا لی اور تھوڑی دیر غور فرماتے رہے اور پھر فرمایا کہ ہاں اے عائشہ میں بھی اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں مجھ کو ڈھانپ نہ دے، یعنی میں بھی اللہ ہی کی رحمت سے جنت میں جاؤں گا، بغیر اللہ کی رحمت کے میں بھی جنت میں نہ جا سکوں. اس حدیث سے بھی کئی باتیں معلوم ہوئیں. ایک تو یہ بات معلوم ہوئی کہ اس رات میں
آئندہ سال جو کچھ ہونا ہے جو پہلے سے لوہے محفوظ میں لکھا ہوا ہے ماں سے نقل کر کے فرشتوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے، لہذا آئندہ سال جو پیدا ہونے والا ہے اس کا نام بھی لکھ دیا جاتا ہے کہ فلاں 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 بچے کا آئندہ سال، فلاں بچے کی آئندہ سال ولادت ہوگی، وہ پیدا ہوگا، چاہے ابھی پیدا نہ ہوا ہو لیکن آئندہ پیدا ہونے والا ہے اس کا نام لکھ دیا جاتا ہے، ایسے جس کا آئندہ انتقال ہونے والا ان کے نام بھی لکھ دیا جاتا ہے. اب بعض مرتبہ اس شب میں وہ زندہ ہوتا ہے اور اللہ کا فضل ہو تو وہ عبادت میں لگا ہوا ہوتا ہے لیکن اس کا نام مردوں میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ آئندہ سال اس کا انتقال ہو جائے گا. اسی طرح جو آئندہ سال حج کرے گا، جو آدمی آئندہ سال نکاح کرے گا، جو آئندہ سال جس کی روزی کشادہ ہوگی، جس کی روزی تنگ ہوگی، کوئی شخص بیمار ہوگا، کوئی صحت یاب ہوگا، ساری باتیں جو آئندہ سال ہونے والی ہیں ساری اس رات میں نقل کر کے فرشتوں کے حوالے کی جاتی ہے. یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس رات میں تم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو تاکہ تم کو عافیت ملے، عزت ملے، روزی ملے، فراخی ملے. کیوں؟ حدیث شریف میں آتا ہے کہ دعا سے تقدیر معلق تبدیل ہو جاتی ہے. تقدیر کی دو قسمیں، تقدیر مبرم اور تقدیر معلق. تقدیر مبرم تو اللہ تعالیٰ کے علم کا نام ہے، اور ظاہر اللہ تعالیٰ کا علم تو تبدیل نہیں ہو سکتا، وہ تو قطعی اور حتمی ہے. اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ سے معلوم ہے کہ آئندہ سال کس کے بارے میں کیا کیا ہوگا، تو اس میں تو کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. اور ایک تقدیر معلق کہلاتی، اس تقدیر میں لکھا ہوتا ہے کہ اگر فلاں بندہ یہ دعا کرے گا تو ایسا ہو جائے گا، ورنہ جیسا لکھا ویسا ہو جائے گا. مثلا تقدیر میں لکھا ہوا ہے کہ فلاں بندے کی روزی آئندہ سال تنگ ہوگی، لیکن اگر دعا کرے گا تو کشادہ ہو جائے گا. آئندہ سال کسی کی بیماری لکھی ہوئی ہے کہ فلاں شخص کو آئندہ سال فلاں بیماری ہوگی، نہیں لکھا اگر دعا کرے گا یا صدقہ کرے گا یا صلہ رحمی کرے گا یا فلاں نیک کام کرے گا تو اس کو بیماری نہیں آئے گی. تو اسے کہتے ہیں تقدیر معلق. اور یہ جو کچھ فرشتے دوئے محفوظ سے نقل کر کے دیتے ہیں یہ سب تقدیر معلق. اس میں تقدیر معلق بھی ہے، تقدیر مبرم بھی. غیر جو معلق تقدیریں ہوں گی وہ دعا سے بدل جائیں، لہذا آئندہ سال کے لیے بلکہ زندگی بھر کے لیے آدمی اللہ تعالیٰ سے خیر مانگے، عافیت مانگے، صحت مانگے، روزے مانگے، عزت مانگے، سلامتی مانگے، اور ہر قسم کے حادثات سے، سانحات سے، واقعات سے، آفات و بلیات سے، ظاہر و باطن کے فتنوں سے، مصیبتوں سے، پریشانیوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگے. تو دعا اتنی بڑی دولت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس سے قدیر معلق بھی بدل جائے. جو کچھ آئندہ لکھا ہوا ہے دعا سے انشاءاللہ اس میں تبدیل ہو جائے. لہذا اس رات میں دعا کی بڑی اہمیت ہے، اس لیے بھی دعا مانگنی چاہیے تاکہ آئندہ سال بھی ہمیں عافیت کے ساتھ نصیب ہو، بالخصوص ماہ رمضان صحت و عافیت و سلامتی کے ساتھ اور عبادت و طاعت کے ساتھ نصیب ہو جائے. کسی کا حج کرنے کو دل چاہ رہا ہو، کسی کا عمرہ کرنے کو دل چاہ رہا ہو، اور امیر شیخ کے حاضرے کو دل چاہ مانگو گے، وہاں تو جو کچھ مانگو گے ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ کی تو شان عطا ایسی ہے جو ایک حدیث قدسی کے اندر بیان کی گئی ہے، اور بعض راوی جب اس حدیث کو بیان کرتے تھے
تو اللہ تعالیٰ کی عظمت کے استحضار میں وہ جھک جاتے ہیں، گھٹنوں کے بل جھک جاتے ہیں. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ حدیث قدسی ہے، کہ سارے اولین و آخرین جمع ہو جائیں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک جتنے بھی انسان ہیں، جنات ہیں، سارے کے سارے ایک میدان میں جمع ہو جائیں، اور وہ سب مل کر کے سارے نیک کام انجام دیں، سارے نیک کام کریں، جتنے بھی نیک کام ہو سکتے ہیں اور جو وہ کر سکتے ہیں سب کریں، تب بھی اللہ تعالی کی سلطنت میں ایک رائے کے دانے کے برابر اضافہ نہیں ہوتا. یعنی اللہ تعالی کسی کی بھی عبادت کے قطعا محتاج نہیں، اور انہیں کسی بندے کی کوئی عبادت، کسی قسم کی عبادت کی کوئی ان کو حاجت نہیں، اس لیے کہ اس سے رائے کے دانے کے برابر بھی ان کے یہاں کوئی اضافہ نہیں، تو پھر ان کو کیسے محتاج ہوں؟ عبادت کا تو بندہ خود ہی محتاج ہے، اب تعالیٰ دل قطعا محتاج ہے، اس لیے کوئی بڑائی کا بھی خیال نہ لائے عبادت کا، میں بڑا عبادت گزار ہوں اور میں ایسا ہوں اور ویسا ہوں، ڈبل پیسہ ہوں، میں تو بڑا اللہ والا ہوں، تہجد گزار ہوں، یہ کرتا ہوں، وہ کرتا ہوں. ارے بھائی، اللہ تعالیٰ کو تو تیری ایک پائی کی بھی ضرورت نہیں، تیرے ایک سجدے کی بھی ضرورت نہیں، تو ہزاروں سجدے کر کے ناز کر رہا ہے، انہیں تیری کیا ہے؟ ساری مخلوق کی عبادت کی انہیں کوئی حاجت نہیں، اس لیے کوئی عبادت کر کے فخر نہ کرے، ناز نہ کرے، اپنے آپ کو عبادت گزار نہ سمجھے، اپنے آپ کو اللہ والا نہ سمجھے، کیونکہ یہ شیطان عبادت گزاروں کے دل میں اور ذہن میں یہ بات بٹھاتا ہے، تو تو بہت اللہ والا بن گیا، تو بڑا عابد اور ظاہر ہے، تو بڑا نیک و متقی پرہیزگار، ہر کس ایسا ذہن میں نہ لائے، آ جائے تو بگا دے ایسے خیال، میں کون، میری ہستی کیا، میرا عمل کیا، قبول فرما لے ان کی مہربانی، نہ قبول کریں تو کچھ ان کے ذمے لازم نہیں، کیونکہ میری جتنی بھی عبادت ہے وہ تو قابل گرفت ہے، وہ نہ گرفت فرمائے ان کی مہربانی. وہ تو ان کی شان دے قبول سے کرتے ہنر نیشکس، کہ جزما پناہ ہے دیگر نیشکس، کہ تمہاری عبادت قبول کرتے ہیں اس لیے، مگر رائے قبول نہیں ہے، اور اس لیے قبول کرتے ہیں کہ ہمارے سوا تمہارا کوئی قبول کرنے والا نہیں. اور حدیث میں یہ بھی ہے کہ اگر سارے اولین آخرین جمع ہو جائیں اور جمع ہو کر کے سارے گناہ کریں، جتنے گناہ ہو سکتے ہیں سارے گناہ وہ کریں اور کوئی گناہ نہ چھوڑیں، تب بھی ان سب کے ہما قسم کے سارے گناہوں کے کرنے کے باوجود وہ ایک رائے کے دانے کے برابر بھی اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں کر سکتا. یعنی بندوں گناہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کوئی نقصان نہیں، اگر ہے تو بندے کا اپنا نقصان ہے. ہما دلن نام اور لیکن خان بند سمجھے ذریعہ فرشی میں فرما دے اللہ، ہم نے ان قوموں پر کوئی ظلم نہیں کیا تھا جو تباہ ہو گئی دنیا، انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا، کام ایسے کیا جس کی وجہ سے خود تباہ و برباد ہو گئے. اس میں یہ بھی سبق ہے، کوئی شخص بھی ہرگز ہرگز اپنے گناہوں کی وجہ سے مایوس نہ ہو کہ میرے تو اتنے گناہ ہیں، میری کیسے بخشش ہو سکتی، ارے 100% ہو سکتی، اس لیے ہو سکتی کہ ہمارے گناہوں سے اللہ تعالیٰ کوئی ضرر نہیں، ان کا تو رائے کے دانے کے برابر بھی نقصان نہیں ہے ہمارے گناہوں سے، میں کیا ساری مخلوق گناہوں سے ان کے یہاں کوئی ضرر اور کوئی نقصان نہیں ہے، تو پھر مایوسی کس بات ہے، پھر بھی نامید ہوتے تھے، بس سچی توبہ کرو. جب انہوں نے فرما دیا ان اللہ یغفر الذنوب جميعا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمۃ اللہ، اے نبی آپ فرما دیجئے
یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں کو ظلم کر لیا ہے، یعنی گناہ کر لیا ہے، یا سبنت من رحمت اللہ، اللہ کے رحمت سے مایوس نہ، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تعالیٰ سارے ہی گناہوں کو معاف فرما دے، انہو هو الغفور الرحیم، وہ تو بڑا ہی بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا. اس سے زیادہ رجا کی آیت کون سی ہو سکتی ہے؟ کوئی کسر چھوڑی ہی نہیں اللہ پاک نے اس کے اندر یقین دلانے. اس لیے گناہ کر کے چاہے کتنے گناہ ہو جائے بندہ مایوس ہو، نہ جری ہو کہ گناہ کرنے میں کمر کس لے، نہ مایوس ہو کہ بخشش کی امید ہی ختم کر بیٹھے. 100% اللہ تعالیٰ سے امید رکھے اور بے شک اللہ تعالیٰ سے گر گرا کے معافی مانگے اور بچنے کا اہتمام. سچی سی بات یہ فرمائی اس حدیث میں کہ اگر اولین و آخرین سارے کے سارے جمع ہو جائیں، ایک میدان میں سب جمع ہو جائیں، جمع ہو کر کے سب اپنی اپنی حاجتیں دنیا اور آخرت کے اللہ تعالیٰ سے مانگے اور مانگنے کے بعد پھر اسی لمحہ اللہ تعالیٰ ان کی ساری حاجتیں پوری بھی فرما دیں، تب بھی اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں رائے کے دانے کے برابر بھی کمی نہیں ہے. کتنے اللہ تعالیٰ خزانے ہیں اور اس قدر اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، اس لیے فرمایا عطا نہ غیر مجذوب، سبحان اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کی جو عطا ہے وہ غیر منقطع ہے. شیر اندازہ کر لو جب سے دنیا پیدا ہوئی ہے اس وقت سے اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کو عطا فرما رہے ہیں، کھلا رہے ہیں، پلا رہے ہیں، ساری ضروریات اللہ تعالیٰ مہیا فرما رہے ہیں، اب تک فرما رہے ہیں، قیامت تک بھی یہ صورت حال چلے گی، ان کی آنکھوں کی کمی نہیں ہے. جب نہیں آ رہی تو بس سمجھو ان کی عطا میں کوئی کمی نہیں، جب ان کی عطا میں کوئی کمی نہیں تو بس مانگنے میں کمی ہے. لہذا اس رات میں خوب گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی حاجتیں مانگنی چاہیے. اور آئندہ بھی دل کھول کے مانگنا چاہیے. اور اگر مانگنا نہ آئے تو بس یوں کہہ دیں کہ پروردگار عالم مجھے تو مانگنا آتا نہیں، لیکن آپ کو دینا آتا ہے، لہذا آپ اپنی شان عطا کے مطابق میرا دامن دھو. اور یہ مانگنا جو ہے وہ ہما وقت رہنا چاہیے، یعنی نمازوں کے بعد، عبادت کے بعد، ذکر کے بعد، تلاوت کے بعد تو مانگتے ہی ہیں، مانگنا چاہیے. ویسے بھی جب کبھی چلتے چلتے آتے جاتے لیٹے بیٹھے کبھی کوئی چیز یاد آ گئی، چاہے چھوٹی آئی یا بڑی آئی، دنیا کی یا آخرت کی، بس ویسے لیٹے لیٹے مانگ لینا چاہیے. ایک بزرگ تشریف لے جا رہے تھے تو چلتے چلتے ان کو خیال آیا، دلی دلی میں دیکھو کس طرح اللہ والے چلتے چلتے بھی اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے رہے. انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ پروردگار عالم آپ کے ملنے کا کیا طریقہ ہے، کس طرح آپ مل سکتے ہیں؟ تو اللہ پاک نے فرمایا بھائی دونوں عالم مجھے دے دو اور مجھے لے لو، دونوں عالم مجھے دے دو اور اس کے بدلے مجھے لے لو. اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں اپنی من چاہی چھوڑ کر خدا چاہی کر لو اور آخرت میں جو کچھ ہم دیں اس کو قبول کر لو، بس ہم تمہارے ہیں، تم ہمارے. سبحان اللہ. تو ان بزرگ نے کہا قیمت گفت ہر دو عالم گفتے ہی،
قیمت خود ہر دو عالم گفتے ہی آپ نے دونوں عالم اپنی قیمت بتلائی ہے، کس قیمت پہ میں مل سکتا ہوں، نرف بالا تم کہ ارزانی ہونا، آپ نے اپنے آپ کو بہت سستا کر دیا، کچھ تو مہنگا فرمائیے آئے. دونوں عالم آپ نے اپنی قیمت بتلائی ہے، آپ اپنی قیمت کچھ بڑھائی ہے، ہم نے تو آپ نے آپ کو بہت سستا کر دیا. جو اللہ تعالیٰ جن کو اللہ تعالیٰ سے تعلق ہوتا ہے، دیکھو وہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی ذکر بھی کرتے رہتے ہیں، باتیں بھی کرتے رہتے ہیں، مانگتے بھی رہتے ہیں. اور یہ بات پیدا ہوتی ہے کثرت ذکر اللہ سے، کثرت دعا سے، اور کثرت صحبت اہل اللہ سے. اور ایک بات اس حدیث میں فرمائی گئی کہ جنت میں جو جانا نصیب ہوگا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے، وہ محض اللہ تعالیٰ کے فضل و رحمت سے ہوگا. یہ جو بندوں کے نیک اعمال ہیں یہ ایک ظاہری سبب ہے جنت میں جانے، حقیقی سبب اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. جنت میں جانے کے دو سبب ہیں، ایک ظاہری ایک باطنی. ظاہری سبب تو نیک اعمال ہے، کیونکہ قرآن شریف میں جگہ جگہ اللہ پاک نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جزام بما کانوا یعملون، جزام بما کانوا یعملون، اللہ پاک نے جگہ جگہ فرمایا جو کچھ بھی اللہ پاک نے تمہارے نیک اعمال کے بدلے میں یہ سب کچھ تم کو ملا. یہ اس کا ایک ظاہری سبب اللہ پاک نے مقرر فرمایا، لیکن حقیقی اصلی اور باطنی جو سبب ہے جنت میں جانے کا وہ محض اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کا فضل ہے. اور وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کے جتنے بھی اعمال ہیں وہ محدود ہیں. کسی کی عبادت 40 سال تک ہے، کسی کی 50 سال تک ہے، کسی کی 60 سال تک ہے، کسی کی 70 سال تک ہے، کسی کی 80 سال تک ہے. کسی 80 سال کے اندر بھی بچپن الگ نکال دو، جوانی دیوانی ہوتی ہے وہ الگ نکال دو، تھوڑی بہت رہ گئی اس میں بھی کھانے کا وقت، پینے کے وقت، سونے کے وقت، یہ تو عبادت سے باہر ہے. اور پھر جو لمحات صبح شام تک انسان کے غفلت میں گزرتے ہیں وہ الگ، اللہ بچائے گناہ میں گزر جائے تو اور مصیبت. اب سوچو عبادت کا وقت کتنا ہے، تو 80 سال میں تو 40 سال تو ایک طرف کر دو، باقی رہ گا 40. تو بندے کی اگر عبادت ہے بھی تو وہ محدود ہے، اور جنت اور اس کی نعمتیں لامحدود ہیں. تو بتاؤ محدود لامحدود کا صلہ کیسے ہو سکتا ہے، محدود کا بدلہ لامحدود کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو ہماری عقل بھی نہیں مان رہی، ہماری عقل کے بھی خلاف ہے. 40 سال تک اگر کسی نے عبادت کی تو 40 سال تک جنت میں رہے، پھر باہر چلو بھائی 40 سال تم نے عبادت کی تو لو اس کا بدلہ 40 سال دے دو، اس کے بعد پھر ختم. 50 سال یہ بات کی چلو 50 سال کے بدلے میں جنت میں جاؤ پھر باہر آ جاؤ، یہ تو انصاف کی بات ہے نا. جتنی ڈیوٹی کرو گے اتنے تو پیسے ملیں گے، اوور ٹائم کرو گے تو اوور ٹائم لگاؤ گے تو پیسے ملیں گے، ویسے کیسے ملیں گے پیسے؟ یہاں پر بھی جتنی عبادت کی ہے اتنے تمہیں بدلہ ملے گا، باقی پھر ختم. یہ جو ہمیشہ ہمیشہ جنت میں مومن رہے گا تو ایک لامحدود نعمت اس کو ملے گی، تو یہ تو فضل ہی ہو سکتا ہے، رحمت ہی ہو سکتی ہے. اس لیے جنت میں جانا بھی اللہ تعالیٰ کے فضل اور رحمت پر موقوف ہے، اور جنت کی نعمتیں ملنا بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت پر موقوف ہے. اور جب رحمت پر موقوف ہے تو پھر ان کی رحمت کی دعائی دو، پھر ٹائم کو اپنے گناہوں کی وجہ سے اپنے آپ کو مایوس کرتے ہیں اور اپنے اعمال پہ بھروسہ مت کرو اور ناز مت کرو، بس اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمت مانگو. ہاں کہ اعمال صالحہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو کھینچنے والے، اس لیے ہر حال میں ان کی ضرورت ہے، ان سے ہم قطعاً بے نیاز نہیں ہیں.
کیونکہ ظاہری اعمال ہی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا سبب ہے، جس سے اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی، جس سے گناہ اللہ تعالیٰ کے غضب کا سبب ہے، اور یہ اللہ بچائے دوزخ میں جانے کا ذریعہ ہے. اس لیے اس آدمی عبادت بھی کرے اور عبادت کر کے اپنی عبادت پہ ناز نہیں کرے. وہ یہ نہ سمجھے میں نے تو بڑی عبادت کی ہے، بھائی اب میں تو ضرور جنت میں جاؤں گا، جا نہیں سکتا اپنی عبادت کی وجہ سے. اگر جائے گا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے جائے گا، اس کے فضل سے جائے گا. جب ان کے فضل سے جائے گا تو بس ان کے فضل ہی کو مانگے. اللہ پاک نے فرمایا بس اللہ من فضل، اللہ تعالیٰ اس کا فضل مانگے. ان اللہ ذو فضل عظیم، اللہ تعالیٰ بڑے فضل والے. اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے 100 حصے فرمائے ہیں، 100 حصے. ایک حصہ دنیا میں اتارا ہے، 99 حصے اللہ تعالیٰ نے آخرت میں اپنے بندوں کو معاف کرنے کے لیے رکھے ہوئے. اس ایک رحمت کا دنیا میں یہ اثر ہے کہ ماں باپ اپنی اولاد پر، یہاں تک کہ جانور بھی اپنے بچوں پر مہر شفقت کرتے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا. حضور سفر میں تھے اور ایک جگہ جب قیام ہوا تو صحابہ کرام ادھر ادھر پھیل گئے، اور بعض صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم ایک درختوں کے جھنڈ میں چلے گئے جہاں سے ہمیں کچھ پرندوں کے بچوں کی آوازیں آ رہی ہیں. 4-5 درخت جب قریب قریب ہو تو اسے جھنڈ کہتے ہیں. ہم اس میں گزر گئے، دیکھا تو ایک درخت کے اوپر گھونسلے میں کسی پرندے کے بچے بیٹھے ہوئے اور ان کی آواز آ رہی. ایک صاحب چڑھے اور انہوں نے اس میں سے وہ بچے لیے اور اپنے چادر میں ہاتھ میں رکھا اور چادر ڈھکی اور باہر آ گئے. جب باہر نکلے تو ان بچوں پرندے کے بچوں کی ماں جو ہے بے چین ہو کر فضا میں چکر لگانے لگی. انہوں نے دیکھ لیا کہ اس کی ماں ہے جو بیچاری بچوں کی وجہ سے بے چین اور بے قرار ہے. تو انہوں نے اس کو بچے دکھا دیے، کپڑا ہٹایا اور بچے دکھا دیے. اس بچوں کی ماں کو اتنی اپنے بچوں سے محبت تھی کہ بغیر کسی خوف و خطر کے ایک دم نیچے آ کر کے ان کے وہ پر پھیلا کے بیٹھی. حالانکہ عام طور پر ماں اس طرح سے قریب نہیں آتی، وہ ہوا میں تو چکر لگاتی اور چیختی چلاتی، لیکن اس کی اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ قریب بچوں کے آ کے بیٹھ بھی جاؤ. وہ بیٹھ گئے، انہوں نے اس کو کپڑا ڈھک لیا. اب ماں بھی ہے اور بچے بھی، اور یہ جناب لے کر کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر کے حضور آج ہم نے ایسا واقعہ دیکھا ہے کہ ماں جو ہے نا اس نے اپنی جان کی پرواہ نہ کی، اپنے بچوں کے ساتھ ہی وہ آ کے بیٹھ گئی اور حضور وہ بچے اور وہ اس کی ماں اس کے اندر موجود ہیں. اللہ تم بھی فرمائیں کہ بھائی تم نے ان کو کیوں ستایا، پریشان کیا، دیکھو آئندہ ایسا نہ کرنا، جاؤ ان کو وہیں چھوڑ کر کیا. اور پھر فرمایا کہ جس طرح یہ بچہ، جس یہ پرندہ اپنے بچوں سے محبت کر رہا ہے اور اس کے محبت کے نتیجے میں اپنی جان بھی قربان کر رہا ہے اور بغیر اپنی جان کی پرواہ کے اپنے بچوں پر پر پھیلا کر کے ان کی ماں بیٹھی ہوئی ہے، اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے محبت ہے. اور ظاہر ہے کہ تو اللہ تعالیٰ کی 1/100 رحمت کا اثر ہے، اور یہ 100 حصہ بھی پھر واپس آخرت میں چلا جائے گا اور وہ 99 حصوں کے ساتھ ملے گا. پھر اللہ تعالیٰ 100% اپنے بندوں کے ساتھ مغفرت کا، بخشش کا، رحمت کا معاملہ کرنا. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کی تو کوئی انتہا نہیں، اور یہ 100 حصے بتانا بھی ہمارے سمجھانے کے لیے، ورنہ ان کی رحمت تو لامحدود ہے. اس لیے کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو اور کوئی بھی اپنے عمل پہ ناز نہ کرے، بس اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جو کچھ ہو سکے عبادت کرے کرتا ہے. اور ایک حدیث علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مر گئی،
وہ فرماتے ہیں جب شعبان کی 15ویں شب ہو تو نماز میں کھڑے رہو، نماز میں کھڑے رہو، اور جب رات گزرے تو سویرے روزہ رکھو. اور فرمایا کہ اس رات میں تمام رات من جانب اللہ یہ اعلان ہوتا رہتا ہے کہ کوئی بخشش مانگنے والا ہو تو اس کی بخشش کر دیں، کوئی توبہ مانگنے والا کرنے والا ہو تو اس کی توبہ قبول کر لیں، کوئی روزی مانگنے والا ہو اس کو روزی دے دیں، کوئی عافیت مانگنے والا ہو تو اس کو عافیت دے دیں، مصیبت زدہ ہو اس کی مصیبت دور کر دیں، اللہ اللہ اس طرح سے تمام رات اعلانات ہوتے رہتے ہیں. اس حدیث سے بھی تین باتیں معلوم ہو گئی. ایک یہ کہ اس رات میں نفل نماز پڑھنی چاہیے، لیکن اس رات میں نفل نماز کا کوئی خاص طریقہ ثابت نہیں ہے، اور عوام کے اندر خاص خاص طریقے سے خاص خاص نفلیں پڑھنا پایا جاتا ہے، وہ صحیح نہیں، ثابت نہیں، اس طرح نہیں پڑھنا چاہیے. بلکہ جیسے عام دنوں میں آدمی عام نفلیں پڑھتا ہے، اسی طرح اس رات میں بھی وہ نفلیں پڑھے، لیکن ہاں عام دنوں میں بھی اور اس رات میں بھی خاص طور سے بڑے آرام اور سکون اور اطمینان سے اور خشوع خضوع سے سنت کے مطابق نوافل پڑھنے چاہیے. البتہ جس کے ذمے نمازیں قضا ہوں وہ نمازیں قضا ہی پڑھے، نوافل کم سے کم پڑھے، قضا نمازیں زیادہ سے زیادہ پڑھے، لیکن جو نماز بھی پڑھی جائے آرام اور سکون سے پڑھی جائے، کیونکہ خود عبادت میں لگے رہنا مقصود نہیں ہے، فارغ ہونا مقصود نہیں ہے. جیسے عام دنوں میں تو آدمی سوچتا ہے چلو بھائی نماز پڑھو تو چلو نماز پڑھو چلو، یہ چلنے والا کام نہیں ہے، لگنے والا کام نہیں ہے، بس لگے رہو بس پڑھے جاؤ. لہذا دو رکعتیں بہتر ہیں اس سے کہ اس کے مقابلے میں جلد جلدی آدمی 10 رکعتیں پڑھ جائے. دو رکعتیں ایسی پڑھے کہ جس کے اندر قیام بھی لمبا ہو، رکوع بھی لمبا ہو، اور سجدہ بھی لمبا ہو، اور آرام آرام سے نماز کو آدمی ادا کرے، وہ بہتر ہے کہ جلدی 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 آدمی نفلیں پڑھے. جو خاص خاص طریقے سے لوگ نفلیں پڑھتے ہیں ان کو چونکہ بہت ساری نفلیں پڑھنی ہوتی یا تو وہ جلدی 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 اٹھک بیٹھک کرتے رہتے ہیں بیچارے، تاکہ کسی طریقے سے سب مقاصد کے لیے جو خاص خاص طریقے سے نفلیں پڑھنی ہیں وہ پوری ہو جائیں. یہ طریقہ صحیح نہیں، اس سے بچنا چاہیے. تو ایک تو اس رات میں نفل پڑھنی چاہیے، مغرب کے بعد اگر کوئی چاہے تو 20 رکعت ابوابین بلا شبہ پڑھ سکتا ہے، کبھی کبھی یہی پڑھنی چاہیے، کیونکہ یہ بھی حدیث شریف ثابت ہے. اکثر تو 6 ثابت ہیں لیکن 20 بھی ثابت ہیں، تو ویسے تو ہم عام طور پڑھتے نہیں ہیں 20 رکعت ہیں، اس رات میں پڑھ لیں. سلاد تسبیح بھی اس رات میں پڑھ سکتے ہیں، سلاد الطوی پڑھ سکتے ہیں، یہ سب حدیث سے ثابت ہے. جو حدیث ثابت ہے بس ان کا پڑھنا زیادہ اچھا. بہرحال اس رات میں زیادہ سے زیادہ نوافل پڑھیں، تلاوت بھی پڑھیں، تسبیحات بھی پڑھیں، دعائیں بھی کریں. اور اس دن 15 تاریخ کا روزہ یہ نفل کے درجے میں ہے، اور بعض ضعیف احادیث ثابت ہیں، لہذا وہ بھی رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے ہیں، رکھنا چاہیے. جس کے روزے قضا ہوں وہ قضا رکھ لیں بجائے نفل کے، قضا رکھ لے، اور قضا روزے کے اندر اس نفل کی بھی نیت کر لے، تو دونوں انشاءاللہ دونوں کا ثواب مل جائے. اور تجربہ یہ ہے کہ جو آدمی اس شب برات کو سنت کے مطابق عبادت میں گزارتا ہے اور روزہ بھی سچا پکا رکھتا ہے، یعنی روزے میں اپنے گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، آہوں کے گناہ سے، زبان کے گناہ سے، ناک کان کے گناہ سے، ہاتھ پیر کے گناہ سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس کو رمضان شریف بھی ایسا ہی نصیب ہوتا ہے. اس لیے یہ رمضان شریف کا مقدمہ ہے، جتنا یہ دن اور یہ روزہ اچھا ہوگا انشاءاللہ رمضان شریف بھی اچھا ہی نصیب ہوگا. اور تیسری بات کو معلوم ہے کہ یہ صلاحیت دعاؤں کی ہے، اس دعا کی تفصیل میں پہلے بتا چکا ہوں. آخر میں یہ ہے کہ اس رات کا جو طریقہ ہے وہ میں عرض کر دوں، اس میں سہولت ہو جاتی ہے لوگوں کو کہ مغرب عشاء فجر کی نماز مرد حضرات مسجد میں باجماعت ادا کرنے کا اہتمام کریں، خواتین اپنے گھر میں اذان ہوتے ہی ان نمازوں کو ادا کر لیں، پھر چاہے تو مسجد میں چاہے تو گھر میں مغرب سے عشاء تک خاص طور سے عبادت میں لگے رہیں. 20 رکعت ابوابین بھی اگر آرام آرام سے پڑھیں گے تو عشاء قریب آ جائے گی انشاءاللہ، درمیان میں کچھ تسبیحات بھی پڑھ لیں، دعائیں بھی کر لیں، پھر عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ لیں، عشاء کے بعد پھر صلاۃ اللیل پڑھ لیں،
دو سنتوں کے بعد چار نفل صلاۃ اللیل کہلاتی ہیں، ان کا بڑا ثواب ہے. عام دنوں میں بھی اس کا ثواب شب قدر کے برابر ہے، جو حدیث ثابت ہے. اس رات میں بھی اس کا اہتمام کریں. چار، یہ چار ہی مقرر نہیں ہے، کم سے کم چار، ورنہ اس سے زیادہ جتنی چاہیں پڑھ سکتے ہیں. تو صلاۃ اللیل کی نیت سے چار، آٹھ، بارہ، اٹھارہ، بیس، جتنی بھی سہولت ہو پڑھیں، سلاوۃ تسبیح پڑھ لیں، پھر وتر پڑھ کے اپنے گھر چلے جائیں. عام طور پر مسجدوں میں اجتماعی شکل میں عبادت کرنا ثابت نہیں. جب ثابت نہیں ہے تو پھر ہمیں اس سے بھی بچنا چاہیے. پھر بعض مسجدوں میں تو آپ نے دیکھو کہ لائٹیں بھی لگائی جاتی ہیں، اور پھر وہاں پر شب برات کے موضوع پر جلسے ہوتے ہیں، تقریریں ہوتی ہیں، اور ایک دھوم دھام سی ہوتی ہے. اس سے تو بچنا ہی چاہیے. یہ رات ان کاموں کی نہیں ہے، یہ تو رات تنہائی میں اللہ تعالیٰ کے رجوع ہونے کی اور بارگاہ الہی کے اندر توبہ استغفار کی اور عبادت کرنے کی. تو وہ گھر کے اندر زیادہ آسانی سے آدمی کو میسر ہے، پھر گھر جا کر عبادت میں لگے اور اپنے گھر والوں کو بھی لگائیں، ان کو بھی ترغیب دیں، ان کو بھی شوق دلائیں، وہ بھی گھر، بچے بھی، گھر والے بھی سب عبادت میں لگیں، عبادت کریں. اور جب تک طبیعت لگے عبادت کریں، تھک جائیں تو پھر سو جائیں، اور پھر جلدی اٹھنے کا اہتمام کریں. مثلاً 2:30 بجے یا 3 بجے تو اٹھ ہی جائیں. پھر گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ آپ کو مزید ملے گا، اس میں بھی تہجد کی نماز پڑھیں، پھر گڑ گڑا کے دعائیں کرتے رہیں، تسبیحات پڑھتے رہیں، اس طرح سے پھر سحری کھا لیں. اور سحری کھا کے پھر فجر کی نماز مرد حضرات مسجد میں جا کر باجماعت ادا کر لیں. پھر ویسے تو عام طور پر فجر کے بعد لوگ پھر سوتے ہیں، کیونکہ رات بھر جاگے ہوتے ہیں، اس لیے سوتے ہیں. سونا جائز تو ہے لیکن اچھا نہیں، کیونکہ یہ صبح فجر کے بعد سے لے کر اشراق تک کا وقت بھی بڑا مبارک وقت ہے. یہ بھی کوشش کرنی چاہیے کہ یاد الہی میں گزرے، عبادت میں گزرے، اور کوئی لمبا وقت ہوتا نہیں ہے، آدھا پونا گھنٹہ بہت سے بہت ہوتا ہے. اس کے بعد پھر آپ بے شک اچھی طرح سو جائیں. اشراق کے بعد پڑھنے میں سونے میں کوئی حرج نہیں، اپنی قصر نکال لیں، زہر سے پہلے اٹھ جائیں. ہاں، زہر کی نماز پڑھ جانا. اس طرح سے یہ رات اگر آپ عبادت میں گزاریں گے تو آپ کو آسانی بھی ہوگی اور انشاءاللہ فضیلت بھی حاصل ہوگی. اب دعا کرو اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی مبارک رات بھی نصیب فرمائے، رمضان شریف کا مہینہ بھی نصیب فرمائے، اور اس مبارک رات میں جو خرافات اور منکرات عرصے دراز سے ہمارے یہاں رائج ہیں، ان سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. جیسے آتش بازی، چراغا، حلوہ بنانا اور دوسری منکرات و مفاسد اور رسمیں ہمارے ماحول میں ہوتی ہیں، ان سب سے خود بھی بچیں، اپنے بچوں کو بھی بچیں. اور اور یہ بھی یاد کرنا تھا کہ یہ مجلس اس سال کی بظاہر آخری مجلس ہے، اور اس کے بعد پھر میرا ان شاء اللہ تعالیٰ سفر ہے. تو اب ان شاء اللہ یہ سلسلہ رمضان شریف کے بعد ہی شروع ہو سکے گا. تو دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس کو قبول فرما لیں، اور ہم سب کے حق میں، مسلمانوں کے حق میں، اس میں نافع اور مفید بنا. اللہم لک الحمد لا نحصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. اللہم لک الحمد لا نحصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونسألك
نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ہمارے والدین کی ہمارے اہل و عیال کی ہمارے سارے اساتذہ سارے اکابر و مشائق و جملہ احباب و سارے متعلقین و متوسلین کی اہل و عزیز و اقارب اور دوست احباب کی اور جن جن حضرات نے دعا کے واسطے کہا ہے ان سب کی اور جو کہنا چاہتے تھے نہ کہہ سکے ان کی اور جو آئندہ کہنا چاہیں گے ان کی یا اللہ بخشش فرما یا اللہ ہم سب کی کامل مغفرت فرما یا اللہ ہماری مکمل بخشش فرما آج تک ہم سے بالغ ہونے سے لے کر آج تک ہم سے جتنے بھی گناہ ہو گئے صغیرہ ہوئے کبیرہ ہوئے علانیہ ہوئے خفیہ ہوئے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے جان کر بھول کر یا اللہ سارے ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہم سب کو شب برات عافیت کے ساتھ نصیب فرما قبولیت کے ساتھ نصیب فرما صحت و سلامتی کے ساتھ نصیب فرما ایسے رمضان شریف کا مہینہ بھی ضرور بھی ضرور ہم سب کو یہ اپنی عبادت و طاعت کے ساتھ نصیب فرما قدردانی کے ساتھ نصیب فرما مغفرتوں اور بخششوں کے ساتھ نصیب فرما دوزخ سے آزادی کے ساتھ نصیب فرما اپنے فضل سے اپنی جنت عطا فرمانے کے ساتھ نصیب فرما یا ارحم الراحمین یا رب العالمین یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام ہم دنیا اور آخرت کی ہر خیر ہم کو عطا فرما اور ہر شر سے پناہ عطا فرما یا اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے دنیا اور آخرت کی جتنی بھلائیاں مانگی ساری ہم کو عطا فرما یا اللہ ساری عطا فرما یا اللہ سبھی عطا فرما اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے دنیا اور آخرت کی جن ان چیزوں سے پناہ مانگی یا اللہ ہم سب کو پناہ عطا فرما یا اللہ ہم سب کو پناہ عطا فرما یا اللہ ہم سب کی تمام نیک حاجتیں پوری فرما ہم سب کی تمام متعلقین کی تمام نیک حاجتیں پوری فرما یا اللہ ساری بیماریوں پریشانیوں مصیبتوں اور تکلیفوں سے نجات عطا فرما ساری بیماریوں پریشانیوں تکلیفوں اور مصیبتوں سے اپنی پناہ عطا فرما یا اللہ ہم سب کو ظاہر و باطن کے فتنوں سے اپنی پناہ عطا فرما یا اللہ ظاہر و باطن کے سارے فتنوں سے حفاظت فرما ہر قسم کے حادثات سے سانحات سے واقعات سے اور آفات و بلیات سے اپنی پناہ عطا فرما ہر لمحہ ہر آن دنیا اور آخرت میں ہم کو ہمارے اہل و عیال کو ہمارے سارے احباب و جملہ متعلقین کو عافیت کاملہ نصیب فرما یا اللہ عافیت کاملہ نصیب فرما یا اللہ عافیت کاملہ نصیب فرما ہم سب کو اپنی رضا اور جنت الفردوس عطا فرما اپنی ناراضگی اور دوزخ سے پناہ عطا فرما یا اللہ آپ سب کچھ عطا فرمانے پہ قادر ہیں اور آپ کے یہاں دینے سے کوئی کمی نہیں آتی لہذا آپ کو صدقہ واسطہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صدقہ واسطہ آپ کو آپ کے شان رحمت کا ضرور بھی ضرور ہماری ساری حاجتیں پوری فرما دنیا اور آخرت کی ہر خیر اور بھلائی عطا فرما ہر شر اور برائی سے اپنی پناہ عطا فرما ہماری ساری چھوٹی بڑی بیماریوں کو دور فرما پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ عمران بھائی کے جس عزیز کا ملتان میں حادثہ ہوا ہے یا اللہ ان کی جان کی حفاظت فرما یا اللہ ان کی صحت کی سلام صحت کو بحال فرما اور ہم سب کی جان مال عزت آبرو کی پوری پوری حفاظت فرما یا اللہ ہم سب کی جان و مال عزت آبرو کی پوری پوری حفاظت فرما دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما ہر شر سے پناہ عطا فرما جتنے لوگ اپنے بچوں اور بچیوں کے رشتوں میں پریشان ہیں یا اللہ ان کی پریشانی دور فرما ہر ایک کو اس کی امید سے بڑھ کر بروقت بہتر سے بہتر نیک رشتے عطا فرما یا اللہ بہتر سے بہتر نیک رشتے بروقت عطا فرما جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو حلال اور طیب روزگار عطا فرما جن کے معاشی تنگی میں مبتلا ہیں ان کو فراخی و کشادگی عطا فرما یا اللہ ہماری ساری دعائیں قبول فرما جو ہم نے ماضی میں مانگی وہ بھی قبول فرما جو اس وقت مانگی وہ بھی قبول فرما جو آئندہ مانگے وہ بھی قبول فرما اور جو نہ مانگ سکے یا اللہ وہ بھی اپنی شان کے مطابق ہم کو عطا فرما یا اللہ اپنی شان کے مطابق ہم کو عطا فرما حقیقت یہ ہے کہ یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا لیکن آپ دینے والے ہیں اپنی رحمت سے ہمیں خوب عطا فرما ہمارا دامن بھر
بھر دیجیے، ہماری جھولی بھر دیجیے، ہمیں کسی خیر سے محروم نہ فرما. یا اللہ ہمیں اپنے نیک و مقبول بندوں میں داخل فرما. یا اللہ ہم نیک تو نہیں ہیں لیکن نیک لوگوں سے محبت کرتے ہیں. یا اللہ آپ کے جتنے نیک بندے ہیں سب سے ہمیں محبت ہے. یا اللہ انہیں کے ساتھ ہمیں وابستہ فرما. یا اللہ انہیں کے ساتھ ہمارا حشر و نشر فرما. یا ارحم الراحمین، اس ہمارے اس اجتماع کو جو محض آپ کے فضل سے قائم اور برقرار رہا ہے، یا اللہ اس کو اپنی بارگاہ اقدس میں شرف قبول عطا فرما. یا اللہ اس سلسلے کو قبول فرما، جہاں جہاں جو جو لوگ اس سلسلے سے وابستہ ہیں، یا اللہ سب کو قبول فرما، سب کو ہر طرح کی عافیتیں، سلامتیاں اور راحتیں عطا فرما، برکتیں عطا فرما. یا اللہ اسے قبول فرما اور آئندہ بھی اس سلسلے کو جاری رہنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ شب برات بھی راحتوں کے ساتھ، عافیتوں کے ساتھ نصیب فرما. رمضان شریف کا مہینہ بھی ہم کو عافیتوں، سلامتیوں اور راحتوں کے ساتھ نصیب فرما. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. یا ارحم الراحمین، یا رب العالمین، یا حی یا قیوم، یا ذل جلال والاکرام، اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہم سب کا خاتمہ ضرور بضرور کامل و خالص ایمان پر فرما. یا اللہ ہم سب کا خاتمہ ضرور بضرور کامل و خالص ایمان پر فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی النبی الکریم محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. آمین.